किस्मत में मेरी किस्मत में मेरी चैन से जीना लिख दे डूबे न कभी मेरा सफीना लिख दे। और जन्नत तो ठिकाना इंशाल्लाह, जन्नत तो ठिकाना है मगर दुनिया में कातिब तकदीर मदीना लिख दे। तारे हरम ओ निगाहे करम ताज तारे हरम ओ निगाहे करम हो करम ताज तारे हरम निगाहे करम ताज तारे हरम निगाहे करम ताज तारे हरम सबर जाएंगे ताज तारे करम हो निगाहे करम हमें गरीबों के दिल भी सबर जाएंगे ताज तारे करम निगाहे करम ताज तारे तारे हरम चश्म रहमत बख्शा सूए मंदाद नजर ऐ परशी लखबो गोशमियों मुतदबी ताज तारे हरम ताज तारे हरम निगाहे करम ताज तारे हरम कोई अपना नहीं हम के मारे गम कोई अपना नहीं हम के मारे गम बाप के दर पे फरियाद लाए हैं कोई अपना नहीं हम के मारे हैं और आपके दर पे फरियाद लाए हैं हम हो निगाहे करम हो निगाहे करम वरना चौखट पे हम आपका नाम ले ले के मर जाएंगे ताज तारे हरम हो निगाहे करम हम गरीबों के दिल समय जाएंगे ताज तारे निगाहे करम ताज तारे हरम आका तुमसे कहूं का तुमसे कहूं ऐ अरब के कुंवर तुम जानत हो मन की बतियां है का तुमसे कहूं ऐ अरब के कुंवर तुम
اجازت ہو من کی بتیاں کا تم سے کہو اے عرب کے کنور تم اجازت ہو من کی بتیاں در پور پت تو امی لفب کاٹے نہ کٹت گئے اب رتیاں دوری پیت میں سد بد سب بسری توری پریت میں سد بد سب بسری توری پریت میں سد بد سب بسری کب تک یہ رہے گی بے خبری گاوے پپی بن گزدی دا نظر کبھی سن بھی تو لو ہمری بتیاں تاج دارے حرم ہو اب میں دینے لگا ہوں دعوت خاص, دعوت عام نہیں, دعوت خاص. میں کشا مدینے چلے میں کشا مدینے چشم ساقی کوثر سے پینے چلے وہ اپنی نگاہوں سے مستانہ بناتے زحمت ہی نہیں دیتے میں خار کو پینے کی چشم ساقی کوثر سے پینے چلے یاد رکھو اگر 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 پھر کہتا ہوں توجہ سے یاد رکھو اگر پڑ گئی نظر جتنے خالی ہیں جتنے خالی ہیں بھرے وہ کی بات نہیں کر رہا بھرا اسے جائے جو خالی ہو جو پہلے سے بھرا ہوا بیٹھا ہو اس کو کون بھرے گا وہاں سے چاہیے بڑی سرکار سے خالی ہو کے جانا دنیا تجھے کچھ بھی کہے دنیا تجھے اعلی عادت کہے دنیا تجھے بریلی کا تاجدار کہے لیکن وہی بریلی کا تاجدار جب جائے نا حضور کی بارگاہ میں تو کہے میں گدھا تو بادشاہ بھر دے بھی اعلی نور کا نور دن دنیا تیرا دے ڈال یہ ہوتے ہیں لینے والے ہم کچھ بن کے جائیں گے نا کہ ہم میں کچھ ہوں میں پھر ذبح ہو جاؤ گے بکری میں کرتی ہے نا تو ذبح ہو جاؤ گے اپنے آپ کو مٹھا کے جاؤ ختم کر کے جاؤ خالی کر کے جاؤ پھر کیا ہوگا یہ تو حضور کی برکت ہے غوث پاک فرماتے ہیں غوث پاک کہتے ہیں میرے مریدو آ جاؤ میرے پاس روز آؤ روزانہ میرے پاس آؤ روز نہیں آ سکتے ہفتے میں دفعہ آ جاؤ ہفتے میں اتفاق نہیں آتے مہینے میں اتفاق آ جاؤ مہینے میں نہیں آ سکتے سال میں اور سال میں بھی اتفاق نہیں آتے زندگی میں اتفاق آ جاؤ ہاں میرے پاس آؤ لیکن خالی ہو کر میرے پاس آؤ تو خالی ہو کر آؤ پھر جب خالی ہو کر آؤ گے نا تو مجھ سے ہزار نعمتیں لے کے جاؤ سبحان اللہ
بھرا اسے ہی جاتا ہے جو خالی ہو, تو بھرے ہوئے کو کوئی نہیں بھرتا. تو یاد رکھو اگر پڑ گئی ایک نظر, جتنے خالی ہیں سب جان جائیں گے تاجدار حرم. ہو نگاہ کرم ہم غریبوں کے دل بھی سب جائیں گے تاجدار حرم. ہو نگاہ کرم آپ کے در سے کوئی نہ خالی گیا, اپنے دامن کو بھر کر سوالی گیا. وہ جب بھی بلاتے ہیں نا غلاموں کو تو نوازنے کے لیے بلاتے ہیں, خالی لوٹانے کے لیے نہیں. ہم کو بازار نظر نہیں آتا لیکن حضور اتنا دے چکے ہوتے ہیں تو پتہ چلتا ہے بعد میں. سبحان اللہ, یقین کرو خدا کی قسم حضور بلاتے اسی لیے کہ نوازے جائیں. سب سے بڑی بات تو حضور اپنی ذات پر واجب کر رہے ہیں چیز, خود اپنی ذات پر واجب کر رہے ہیں. کیا؟ من زار قبری وجبت له شفاعت, جس نے میری قبر کی زیارت کی اس پر میری شفاعت واجب ہوگی. تو یہ کیا کم انعام ہے؟ اللہ, یہ کوئی کم انعام ہے؟ یہ تو اس کا تعلق تو آخرت سے ہے, دارین سے ہے, لیکن دنیاوی طور پہ بھی حضور اتنا نوازتے ہیں, اتنا دیتے ہیں, اتنا دیتے ہیں, اتنا دیتے ہیں, بھر دیتے ہیں جھولی. ان کی جود و سخاوت پہ لاکھوں سلام. تو میرے آقا کی بارگاہ ہی ایسے, وہ خالی بھیجنے کے لیے تھوڑی بلاتے ہیں. آپ کے در سے کوئی نہ خالی گیا, اپنے دامن کو بھر کر سوالی گیا. ہو حبیب حزین پر بھی آقا کرم, ورنہ آراق غستی بکھر جائے تاجدار حرم.